السلام علیکم جناب فرقان عباسی صاحب، آپ خیریت سے ہیں؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ گھروں میں پرندے پالنا، کبوتر پالنا، طوطے پالنا، اسی طرح آسٹریلین طوطے، یہ سب جائز ہے، ان کی تجارت کرنا بھی جائز ہے، آپ کبوتر پالیں، بچے نکالیں، بیچیں، اسی طرح دوسرے برڈز ہیں ان کو بیچیں، بالکل جائز ہے۔ ہاں، کبوتروں پہ کچھ لوگ جوا لگاتے ہیں کہ کبوتر اڑائے، اڑانے کے بعد پھر جو ہار گیا اس پہ کوئی تاوان، جو جیت گیا اس کے لیے انعام، تو یہ جوا کھیلنا حرام ہے۔ کبوتر پالنا، پرندے پالنا، ان کو بیچنا، یہ بالکل جائز اور حلال ہے، اور لوگ تو اس سے بڑا بڑا نفع کماتے ہیں، اور سیکنڈ یا پارٹ ٹائم بزنس کرتے ہیں۔ میرے اپنے جاننے والوں میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اس طرح کے پرندے پال کر پھر ان کی بریڈنگ نسل لے کر اس کے بعد بچے سچے بیچتے ہیں، بڑا بڑا کاروبار ہے۔ اللہ کریم ہم سب کے رزق میں وسعتیں برکتیں عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔